बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम वालिदैन, सरपरस्त साहबान और अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आप जानते हैं कि कोविड-19 की वजह से न सिर्फ़ हमारे मुल्क में बल्कि दुनिया भर में ज़िंदगी के तमाम शोबे मुतासिर हुए हैं और बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। तालीम का शोबा चूँकि इंतहाई अहम है, क्योंकि तालीम और ताल्लुम का सिलसिला जब तक बाकायदगी से जारी न रहे, अंडरस्टैंडिंग नहीं होती या तालीम के हुसूल में रुकावट आती है। मौजूदा हालात को सामने रखते हुए बलूचिस्तान रेजिडेंशियल कॉलेज लोरालाई की इंतज़ामिया ने महसूस किया कि हमारे तलबा का कीमती तालीमी वक्त ज़ाया हो रहा है और सेक्रेटरी कॉलेजेस एंड हायर एजुकेशन बलूचिस्तान जनाब हाशिम खिलज़ई साहब ने इदारे का दौरा किया और इस दौरे के दौरान में प्रिंसिपल साहब से एक तवील नशिस्त हुई इसी हवाले से कि तलबा के इस तालीमी नुकसान के अज़ाले के लिए कुछ इक़दामात किए जाएँ। इसमें इदारे की इंतज़ामिया ने मुख्तलिफ़ ऑप्शंस पर मशावरत की, गौर व ख़ौज़ किया कि कौन सा तरीका एडॉप्ट किया जा सके जिससे बआसानी हम तलबा को इंगेज कर सकें, उनके तालीमी मामलात में उनकी रहनुमाई या मदद कर सकें। तो इस सिलसिले में जैसा कि आप जानते हैं कि ऑनलाइन लर्निंग सिस्टम के अलावा अब तक कोई और तरीका मुतारिफ़ नहीं हुआ, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में भी यही तरीका एडॉप्ट किया जा रहा है। जिस तरह डिस्टेंस लर्निंग के ज़रिए तलबा को तालीम दी जाती है, इसी तरह आज आईटी की बदौलत ये आसान हो गया है कि अपने तलबा तक आप रसाई कर सकें, उनकी तालीमी रहनुमाई कर सकें। तो जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इसमें मुख्तलिफ़ ऑप्शंस पर हमने गौर किया, जिसमें एक तरीक़ा तो ये था कि ऑनलाइन क्लासेस शुरू की जाएं, लेकिन उसमें हमारे तलबा के लिए और इदारे के लिए कुछ मुश्किलात थीं, क्योंकि बलूचिस्तान में तमाम जगहों पर नेट की सहूलत मुयस्सर नहीं है और जहाँ कहीं है भी तो वहाँ कनेक्टिविटी का मसला दरपेश होता है। इसलिए ऑनलाइन क्लासेस एक मुश्किल तरीक़ा महसूस हुआ। फिर मुख्तलिफ़ असातिज़ा की मशावरत से ये तय पाया कि बीआरसी लोरालाई का अपना एक यूट्यूब चैनल क्रिएट किया जाए और मुख्तलिफ़ क्लासेस के तलबा के लिए तमाम मज़ामीन के लेक्चर्स रिकॉर्ड करके इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिए जाएं और उसका लिंक तलबा तक पहुंचा दिया जाए ताकि वो वहाँ से लेक्चर्स देख सकें या सुन सकें। इस सिलसिले में कुछ तलबा और वालिदैन से भी हमने राब्ता किया कि हम उनकी सहूलत के बारे में मालूम कर लें, आया उनके लिए फ़िज़िबल क्या है या कन्वीनियंट क्या है, कौन सा तरीक़ा उनके लिए आसान रहेगा। तो इस सिलसिले में जो तलबा और वालिदैन ने हमें तजावीज़ दी, उनमें ज़्यादातर तलबा की तजवीज़ और उनके वालिदैन की तजवीज़ ये थी कि हमारे लिए आसान तरीक़ा ये है कि अगर हर क्लास का व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया जाए और उनके लेक्चर्स उस व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिए जाएं ताकि तलबा वहाँ से देख सकेंगे। तो हमने यही किया कि हर क्लास का व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है और उस पर काम अभी जारी है। इस सिलसिले में आज की ये गुफ्तगू आप तमाम तलबा के लिए और मोहतरम वालिदैन के लिए एक मोटिवेशनल या मालूमाती गुफ्तगू है, ताकि आप हमारे तरीक़ाकार से आगाह हो जाएं और इस तरीक़ाकार के तहत इंशाअल्लाह हम आपसे कनेक्ट रहेंगे, आपके बच्चों तक उनकी जो तालीमी ज़रूरियात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए लेक्चर्स पहुँचाते रहेंगे। इदारे की इंतज़ामिया ने बाकायदा तौर पर मौसर हिकमत अमली से इस सिलसिले का आगाज़ किया है, जिसमें तमाम तलबा और वालिदैन के ताउन की ज़रूरत है।
میں تمام والدین سے گزارش کروں گا اور طلباء سے بھی کہ وہ اس سلسلے سے فائدہ اٹھائیں، باقاعدہ طور پر لیکچرز سنیں، سمجھنے کی کوشش کریں، اور اس سلسلے میں ان کے ذہن میں اگر کوئی سوالات ہیں تو اپنے کنسرن اساتذہ سے رابطہ کر کے ان سوالات کے جواب وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، کہ انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کا مسئلہ جو ہے بنیادی مسئلہ ہے، اس لیے ہم نے آن لائن کلاسز کی بجائے آڈیو یا ویڈیو لیکچرز کا سلسلہ شروع کرنے کا پروگرام بنایا ہے، اور موجودہ وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے مختلف اپلیکیشنز اور ریسورسز کا استعمال کرتے ہوئے طلباء تک بروقت لیکچر پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ یقیناً آغاز میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے آپ کو بھی کرنا پڑے، کیونکہ جدید ٹیکنالوجی یعنی انفارمیشن ٹیکنالوجی سے ناواقفیت کی بنیاد پر طلباء ہو سکتا ہے کچھ پریشانی محسوس کریں، لیکن ہماری آن لائن لرننگ مینجمنٹ ٹیم کی پوری کوشش ہوگی کہ انفرادی اور اجتماعی طور پر جہاں تک ممکن ہو طلباء کی رہنمائی کی جا سکے۔ تو جو واٹس ایپ گروپ ڈفرینٹ کلاسز کے بنائے جا رہے ہیں، ان کو جب کنوے کر دیے جائیں گے تو طلباء اگر اپنے کچھ سوالات پوچھنا چاہتے ہیں اساتذہ سے، تو دفتری اوقات کے دوران میں وہ اپنے کنسرن اساتذہ سے، متعلقہ اساتذہ سے واٹس ایپ کے ذریعے رابطہ کر کے اپنی مشکلات ان سے شیئر کریں گے، اور کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تاکہ اساتذہ جو ہے ان کی مشکلات کا ازالہ کر سکیں یا رہنمائی کر سکیں۔ والدین سے گزارش میں یہ کروں گا کہ ان کا تعاون ہمیں درکار ہے کہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ان کے بچوں کے پاس کم از کم واٹس ایپ کی سہولت دستیاب ہو، موجود ہو، اور وہ آن لائن لرننگ میں حصہ لے رہے ہیں یا نہیں۔ اس چیز کی مانیٹرنگ جو ہے وہ ہماری مدد کریں گے والدین، کہ گھر میں اپنے بچے کو وہ اس بات کا پابند کریں ایک ڈیو ٹائم میں، کہ اس ٹائم میں وہ واٹس ایپ پر جو اس کو لیکچرز موصول ہو رہے ہیں ان کو بغور سنیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ طلباء کو ایکٹیولی انگیج رکھیں، اور اس طریقے سے کہ طلباء اس کو بوجھ بھی محسوس نہ کریں، یعنی مخصوص اوقات میں وہ یہ لیکچر سنیں اور اس کے بعد اپنی وہ ٹیکسٹ بک کی ریڈنگ کریں یا اپنی جو دیگر ان کی مصروفیات ہیں، ایکٹیویٹیز ہیں، ان میں حصہ لیں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ طلباء اوور برڈن نہ ہوں، خوشی خوشی وہ اس سیکھنے سکھانے کے عمل میں حصہ لے سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آن لائن لرننگ کے حوالے سے ہماری حکمت عملی جو ہے وہ بہت جلد ہم اپنے طلباء سے شیئر کریں گے، اور یہاں کہیں بھی آپ اگر کوئی سوالات ہیں آپ کے ذہن میں یا مشکلات ہیں، ان کا حل ڈھونڈنے کی ہم بھی کوشش کریں گے، اور آپ بھی اپنی آراء اور تجاویز کے ذریعے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں۔ میں طلباء سے یہ کہوں گا کہ وہ اس پروگرام سے، اس آن لائن لرننگ سسٹم سے بھرپور استفادہ کریں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ویڈیوز اور آڈیو لیکچرز کے ذریعے آپ کی بہتر سے بہتر طور پر رہنمائی کر سکیں۔ ساتھ ہی طلباء کو میں ایک اور گزارش بھی کروں گا کہ اس سسٹم کو، اس طریقہ کار کو آپ کے لیے عزیز طلباء بڑی کوشش اور کاوش سے ہم یہ تمام چیزیں مینیج کر رہے ہیں کہ آپ کا تعلیمی نقصان نہ ہو۔ اس میں آپ نے بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے۔ آپ جب ان لیکچرز کو سنیں تو مجھے آپ سے یہی امید ہے کہ آپ اساتذہ کے وقار کا خیال رکھیں گے، کمنٹس میں کوئی ناشائستہ الفاظ استعمال نہیں کریں گے۔ اگر کوئی سوال ہے آپ کے ذہن میں، شائستگی کا خیال رکھتے ہوئے آپ وہ سوالات بلا تکلف پوچھ سکتے ہیں۔ ہمارا اساتذہ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ کی رہنمائی کریں، لیکن ہم آپ کی بہتر طور پر اور خوش دلی سے رہنمائی اس وقت کر سکیں گے جب آپ بھی اپنا شوق، ذوق اور جذبہ ظاہر کریں گے، اساتذہ کی رسپیکٹ کا خیال رکھیں گے، کوئی انڈیسنٹ ریمارکس یا کمنٹ نہیں کریں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ والدین، سرپرست صاحبان، عزیز طلباء
اور محترم والدین، یہ تعلیم کا جو سلسلہ ہے یہ ایک مثلث ہے، ایک ٹرائنگل ہے۔ اس کا ایک کونا اساتذہ ہیں یا اسکول مینجمنٹ ہے، اس کا ایک کونا طلبہ ہیں، اور ایک والدین یا سرپرست صاحبان ہیں۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم تینوں مل کر اس سلسلے کو مؤثر اور کامیاب بنا سکیں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔